बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ज़बह करने का तरीक़ा क्या है, इस हवाले से 11 सवालात हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहला सवाल ये है कि जानवर को ज़बह करने से पहले किन बातों का ख्याल रखा जाएगा। तो जवाब ये है कि नंबर 1, छुरी को अच्छी तरह तेज़ करें लेकिन जानवर के सामने तेज़ ना करें। नंबर 2, उसे चारा दें, भूखा और प्यासा उसको ज़बह न करें। नंबर 3, जानवर को जुनूब की तरफ करके उल्टे पहलू इस तरह गिराएं कि जानवर और ज़बह करने वाले का रुख किबला की तरफ हो और जानवर की पीठ जो है वो मशरिक़ की तरफ हो। फिर ज़बह करने वाला अपना सीधा पाँव जो है जानवर की गर्दन पर रख कर ज़बह करें। जानवर को गिराने से पहले किबले का तयन कर लें और जानवर को लिटाने के बाद बिलखसूस पथरीली सख्त ज़मीन पर घसीट कर किबले की तरफ उसका रुख करना ये सख्त अजियत का बाइस है। आगे सवाल ये है कि जानवर को गिराने के बाद किन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है। तो जवाब ये है कि जानवर को गिराने के बाद जानवर के गले पर पानी लगाएं ताकि खाल जो है वो नरम हो जाए। नंबर 2, जानवर को ज़बह करते वक्त अल्लाह का नाम लेना, मसलन बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहना, ये ज़रूरी है। अगर जानबूझकर नाम ना लिया तो जानवर हलाल नहीं होगा। नंबर 3, ये 4 रगें कटने के बाद जब तक जानवर ठंडा ना हो जाए उस वक़्त तक ना ही इसकी खाल उतारें ना ही इसकी दिल की रगें काटें, बल्कि इसके कटे हुए गले को हाथ भी ना लगाएं, क्योंकि इस तरह करना जो है जानवर को बिला वजह तकलीफ देना है और जुल्म है। ज़बह करने का तरीक़ाकार क्या है। नंबर 1, जानवर को बाएं यानी उल्टे पहलू पर इस तरह लटाएं कि ज़बह करने वाले और जानवर दोनों का रुख जो है किबला की तरफ हो और अपना सीधा पाँव इसके पहलू पर रख कर तेज़ छुरी से जल्द ज़बह कर दिया जाए। ज़बह करने से पहले ये दुआ पढ़ेंगे, इन्नी वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़ातरस समावाति वल अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिरतु व अना मिनल मुस्लिमीन। ज़बह करने के बाद ये दुआ पढ़ी जाएगी, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्नी कमा तक़ब्बलता मिन खलीलिका इब्राहीम अलैहि सलाम व हबीबिका मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर दूसरे की तरफ से कुर्बानी करें तो मिन्नी के बजाय मिन कहकर इसका नाम लेंगे, या गाय की कुर्बानी हो और अपनी कुर्बानी के साथ जो है दीगर अफराद भी इस कुर्बानी के अंदर शामिल हों तो इस तरह दुआ करेंगे, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन अबी बकर व उमर व उस्मान व अली व ज़ैद व अमर। यानी ये जो जुमला है ये महज एक समझाने के लिए कहा जा रहा है। तो अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन के बाद जो है जिसने गाय या ऊँट की कुर्बानी के अंदर हिस्सा डाला है उनके नाम लिए जाएंगे। चौथा सवाल ये है कि ज़बह करने से जानवर के हलाल होने की कितनी शराइत हैं। तो चंद एक शराइत है। नंबर 1, ज़बह करने वाला अक्लमंद हो, मजनून या इतना छोटा बच्चा जो बेअक्ल हो, इनका ज़बीहा हलाल नहीं होता। नंबर 2, ज़बह करने वाला मुसलमान हो, काफिर और मुशरिक का ज़बीहा हलाल नहीं होता। नंबर 3, ज़बह करते वक्त अल्लाह का नाम लेना ये ज़रूरी है। अगर जानबूझकर अल्लाह का नाम ना लिया तो जानवर हलाल नहीं होगा। नंबर 4, जिस जानवर को ज़बह किया जा रहा है वो ज़बह के वक्त ज़िंदा हो। पाँचवा सवाल ये है कि गले की कितनी रगों के काटने को ज़बह कहा जाता है। जवाब, गले के अंदर चंद रगें होती हैं, इनके काटने को ज़बह कहते हैं और वो ये हैं। एक रग है उसको अरबी के अंदर हुलकूम कहा जाता है, ये वो रग है जिससे सांस जो है वो आती जाती है। दूसरी मरी, वो रग जिससे खाना पानी जो है वो जिस्म के अंदर उतरता है। और उसके बाद 2 रगें जो हुलकूम और मरी के इर्द गिर्द हैं, ये 2 रगें ये खून की रगें होती हैं, तो इनके काटने को जो है वो ज़बह कहते हैं। ज़बह में कितनी रगों का काटना ज़रूरी है, तो ये बड़ा अहम सवाल है। ज़बह में 4 रगें काटी जाती हैं, अगर इनमें से 3 भी कट जाएं, ये चारों रगों का अक्सर हिस्सा कट जाएं
تو جانور جو ہے وہ حلال ہوتا ہے، اور اگر 3 سے کم یا چاروں رگوں کا جو آپ نے کاٹی ہیں ان میں سے اکثر سے کم کٹی ہیں تو اس صورت میں جانور حلال نہیں ہوگا۔ اگر 3 سے کم کٹی یا چاروں کٹی لیکن اکثر حصے سے کم کٹی ہیں تو جانور حلال نہیں ہوگا۔ 7واں سوال یہ ہے کہ اگر جانور پر قابو نہ آ رہا ہو کہ اسے ذبح کر سکیں تو کیا کیا جائے؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر جانور پر قابو نہ آ سکیں تو اسے ذبح کرنے کی ضرورت نہیں، تیر یا نیزہ کے ذبح کی نیت سے بسم اللہ کہہ کر مارے تو بھی یہ کافی ہوگا۔ یہ عربوں کے ہاں جو ہے وہ رواج ہوتا تھا نیزے کے ہاں اور تیر کے ہاں ذبح کرنے کا۔ 8واں، کتنے لوگوں کا ذبیحہ حلال نہیں ہے؟ تو بڑا آسان سا جواب پہلے بھی ہو چکا ہے، مرتد ہوں، مشرک ہوں، مجوسی ہوں، ناسمجھ بچہ اور اس شخص کا ذبیحہ جس نے جان بوجھ کر تکبیر نہ پڑھی، ان کا ذبیحہ حرام ہے، باقی سب کا ذبیحہ وہ حلال ہوتا ہے۔ 8واں سوال یہ ہے کہ کیا نابالغ بچہ ذبح کر سکتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ اگر نابالغ بچہ جو ذبح کرنے کا طریقہ جانتا ہو اور اس پر قدرت بھی رکھتا ہو تو اس کا ذبیحہ حلال ہے، جانتا بھی ہو اور قدرت بھی رکھتا ہو تو اس کا ذبیحہ حلال ہوگا۔ 9واں سوال، اگر مسلمان ذبح کرتے وقت تکبیر پڑھنا بھول گیا تو پھر کیا حکم ہے؟ کیا جانور حرام ہوگا یا حلال؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر مسلمان ذبح کرتے وقت تکبیر پڑھنا بھول گیا تو اس کا ذبیحہ جو ہے وہ حلال ہوگا، اس لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کل ذبیحۃ مسلم حلال، ہر مسلمان کا ذبیحہ جو ہے وہ حلال ہوتا ہے۔ 10واں سوال یہ ہے کہ بد مذہب کے ذبیحہ کا کیا حکم ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ وہ بد مذہب جس کی بد مذہبیت حد کفر تک پہنچ چکی ہو تو اس کا ذبیحہ جو ہے وہ حرام ہوتا ہے، اور اگر اس کی بد مذہبیت جو ہے وہ حد کفر تک نہیں پہنچی تو اس صورت میں حلال ہوگا، لیکن پھر بھی اس سے احتیاط جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح ان لوگوں کا سوال کا بھی جواب مل گیا جو کہتے ہیں کہ کتابی اہل کتاب جو ہے ان کا ذبیحہ کا کیا حکم ہے؟ تو جو پہلے اہل کتاب ہوتے تھے ان کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کا ذبیحہ حلال ہے، لیکن جو اب اہل کتاب ہیں عیسائی ہیں، چونکہ انہوں کے عقائد و حد کفر تک جا چکے ہیں تو اس لیے علماء نے کہا کہ اس سے جو ہے وہ بچا ہی جائے گا۔ 11واں اور آخری سوال، گائے یا بکری کے پیٹ سے اگر کوئی بچہ نکل آئے تو پھر جو ہے وہ جانور کا کیا حکم ہے، اور اسے ذبح کیے ہوئے جانور کے گوشت کا کیا حکم ہے، اور اسے زندہ بچ جانے والے بچے کا کیا حکم ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر وہ بچہ جو ہے وہ زندہ ہے تو اسے ساتھ ہی ذبح کر دیا جائے گا اور اس کا گوشت بھی حلال ہوگا اور وہ جانور بھی حلال ہوگا۔ لیکن اگر وہ بچہ جو پیدا ہوا ہے وہ مردہ ہے، مردہ نکلا ہے تو اس کو پھینک دیا جائے گا، کیونکہ وہ مردار ہے اور مردار جو ہے وہ شریعت کے اندر حرام ہے۔ لیکن اس مرے ہوئے بچے کی وجہ سے جو جانور کی قربانی آپ کر رہے ہیں اس کی قربانی کے اندر کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور نہ ہی اس کے گوشت کے اندر کسی قسم کی کوئی کراہت پیدا ہوگی۔ تو اس سلسلے کے اندر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کا جو فتاویٰ رضویہ اس کا ضرور مطالعہ کرنا چاہیے کہ ذبح کرنے کے وقت جو ہے وہ کتنی چیزوں کا اعتبار ہوتا ہے، کہ ذبح کرتے وقت وہ جو ذبح کرنے والا ہوتا ہے اس کے قول کا اعتبار ہوتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہے گا تو ذبیحہ حلال ہوگا، اس سے پہلے یا اس کے بعد جو بھی کچھ کہتا رہے اس سے جو ہے وہ ذبیحہ حرام نہیں ہوتا۔ اسی طرح ذبح کرنے والے کے فعل کا اعتبار ہوتا ہے کہ جب وہ ذبح کر رہا ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ کم از کم 3 رگوں کا کٹنا جو ہے وہ ضروری ہے، یہ 4 رگوں کا اکثر حصے کا کٹنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ تو یہ بڑی تفصیل کے ساتھ مسائل تھے، تو ان کو میں نے سوالات اور جوابات کے اندر جو ہے وہ میں نے لے لیا تاکہ جو ہے سمجھنے کے اندر جو ہے وہ آسانی ہو۔ اگر میں فقہا کی عربی عبارتیں لیتا، فارسی جو ہے اس کی کوئی تشریح لیتا تو ہر مسئلے کو جو ہے وہ اس نے لونگ ہو جانا تھا اور وہ بات بھی سمجھ میں نہیں آنی تھی۔ اس سے اگلے سبق کے اندر ہم جو ہے قربانی کے گوشت کے تقسیم کے حوالے سے چند ایک مسائل جو ہیں پڑھیں گے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک واصحابک یا خالق